तो शेख मेरा सवाल कि अगर जैसे साल पे ज़कात होता, अगर आदमी यानी हर महीने कुछ पैसे जमा करता है तो उसमें ज़कात कैसे निकालेगा? भाई का सवाल ये है कि अगर कोई आदमी थोड़ा थोड़ा पैसा इकट्ठा कर रहा है तो उसमें वो ज़कात कैसे निकालेगा, और ये सूरत हाल खास तौर से उन लोगों को पेश आती है जो नौकरी पेशा होते हैं या किसी का छोटा मोटा कोई कारोबार होता है, इधर उधर से छोटी मोटी आमदनियां होती हैं, तो उनको ये मसला पेश आता है जी। तो इसमें सबसे पहली बात तो ये समझ लें कि आपके माल में ज़कात उस वक्त तक वाजिब नहीं है जब तक आपका माल निसाब को ना पहुंच जाए, और निसाब को पहुंचने के बाद जिस दिन निसाब को पहुंचा है आपका माल, उस दिन से लेकर के अगले साल उसी दिन तक वो निसाब बरकरार रहना चाहिए, या तो निसाब मुकम्मल रहे या उससे ऊपर रहे। तो सबसे पहले ये बात समझ ले कि निसाब मुकम्मल होना चाहिए और वो निसाब कंटिन्यू होना चाहिए साल भर, तब साल भर के बाद अब आपको उसमें ज़कात निकालनी है। तो ये पॉइंट नंबर 1, आप इसको अच्छे से ज़हन नशीन कर लें। दूसरी बात ये कि अगर किसी आदमी के पास थोड़ी थोड़ी रकम कहीं से करके आ रही है, जैसे हम उसको मिसाल से समझते हैं तो बात ज्यादा वाज़ेह होगी। मान लीजिए कोई आदमी नौकरी करता है, उसकी तनख्वाह है 50,000 रुपए जी। अब जाहिर है घर में उसका खर्चा भी है, जो 50,000 हर महीने सैलरी पाएगा तो 50,000 तो सेविंग नहीं कर सकता, वो कुछ खर्चा करेगा, कुछ बचाएगा। तो वो 50,000 में से कुछ खर्चा कर दे रहा है, हम फर्ज करते हैं कि 30,000 उसने खर्चा कर दिया, अब 20,000 उसका बचा, 20,000 उसने सेव किया, और 20,000 ये निसाब नहीं है, मान लेते हैं कि 20,000 निसाब नहीं है। यहां पर एक नुक्ता और जान लें कि पैसे का निसाब चांदी से लगाएंगे। आपके पास जब इतना पैसा हो कि जिससे आप 595 ग्राम चांदी खरीद सकते हो, तो इसका मतलब वो पैसा निसाब को पहुंचा हुआ है। अब मान लीजिए पहले जनवरी के महीने से शुरू करते हैं, जनवरी के महीने की उसने सैलरी पाया और 20,000 रुपए सेव किया। अब वो फरवरी में फिर सैलरी पाएगा, फिर 20,000 उसने सेव किया। अब फर्ज करते हैं कि वो जो 40,000 उसके पास सेविंग हो गई, उस 40,000 से वो 595 ग्राम चांदी खरीद सकता है, फर्ज करते हैं जी। अब गोया कि फरवरी के महीने में जब उसको सैलरी मिली और उसने 20,000 सेव किया, तो अब उसका माल निसाब को पहुंच चुका है। अब उस तारीख को कहीं पर लिख करके रख ले कि फला तारीख को मेरा माल निसाब को पहुंचा, ठीक है। अब वो जो है यानी पहली सेविंग उसकी फरवरी की आखिरी तारीख को हुई, अब वो जो है हर महीने 20-20 हजार रुपए सेव करता जा रहा है। अब अगले साल जब फरवरी की आखिरी तारीख आएगी, इसका मतलब ये हुआ कि उसका साल मुकम्मल हो गया, और इस दरमियान कभी भी उसकी रकम 40,000 से नीचे नहीं आई है। अब जब उसका साल मुकम्मल होगा अगले साल फरवरी की आखिरी तारीख को जी, अब वो ज़कात निकालेगा, ठीक है। लेकिन सवाल ये है कि वो ज़कात जितना सेविंग है पूरे की ज़कात एक साथ निकालेगा या पूरे की नहीं निकालेगा। उसके ऊपर जो चीज वाजिब है वो ये कि जिस माल का निसाब पहुंचा हुआ था और जिस माल का साल मुकम्मल हुआ है, अभी सिर्फ उसकी ज़कात वाजिब हुई है उसके ऊपर। और कितने माल का साल पूरा हुआ है अभी फरवरी की आखिरी तारीख को? 40,000 का। 40,000 का, बिल्कुल 40,000 का साल पूरा हो गया है। बाकी का जो पीछे वाला है उसका साल अभी पूरा नहीं हुआ है, तो 40,000 का फरवरी की आखिरी तारीख को ज़कात निकाल देगा। फिर एक महीना फरवरी के बाद मार्च का महीना जब आएगा, मार्च की आखिरी तारीख, तब उसका किस माल का साल पूरा होगा? 20,000 जो बाद में 20,000 जो बाद में पाया है उसके 20,000 का। इस तरह से करके वो निकालते जाएगा, ये उसके ऊपर वाजिब है। लेकिन जैसा कि आपने अभी मुलाहजा किया कि ये काम आसान नहीं है, पूरे साल का उसको हिसाब लिख करके रखना पड़ेगा।
ہر شخص تو کو اگر اکاؤنٹنٹ بن جانا پڑے گا شیخ اس کے ہاں لیے. اگر وہ یہ چاہتا ہے کہ بھائی میرے اوپر جتنا واجب ہو رہا ہے میں صرف اتنا ہی نکالوں گا, تب تو وہ حساب رکھے. لیکن جی. اگر وہ ان پیچیدگیوں سے بچنا چاہتا ہے تو اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ جب فروری کی آخری تاریخ آئے گی اگلے سال تو جتنا بھی سیونگ اس کے پاس ہے پورے کی زکات وہ ایک ساتھ نکال دے اور چھٹی پا جائے. اس سے کیا ہوگا کہ بعض اس مال کی زکات بھی وہ نکال دے رہا ہے جس کا حول ابھی پورا نہیں ہوا ہے, سال پورا نہیں ہوا ہے, اور یہ جائز ہے اور اس سے اس کو آسانی ہوگی. تو وہ جو ہے اس کے زکات نکالنے کے یہ دو طریقے ہیں. اگر چاہے تو آسان والے طریقے پر عمل کرے, اور اگر چاہتا ہے کہ نہیں میرا ایک پیسہ بھی زیادہ نہیں جانا چاہیے تو اس مشکل والے طریقے پر اس کو عمل کرنا ہوگا. ایک مسئلہ یہاں پر فائدے کے طور پر اور جان لیں کہ جو مال ہمارے پاس ہوتا ہے, کوئی پیسہ ہمارے پاس ہے, اگر وہ پیسے کے اندر ہم کو فائدہ ہوتا ہے, جو پیسہ میں رکھا ہوا ہوں سیونگ, کوئی ایسا فائدہ ہوتا ہے جو اسی پیسے کے ذریعے سے ہو رہا ہے, جی, تو اس فائدے کا سال الگ سے نہیں شمار ہوگا, وہ فائدے کا سال بھی اسی اصل مال کا سال ہوگا. لیکن اگر آپ کے پاس کوئی مال ہے پھر الگ سے کوئی مال آ رہا ہے کہیں اور سے, تو سب کا سال الگ الگ شمار ہوگا. جیسے جو تنخواہ مل رہی ہے اس کو ہر مہینے کی تنخواہ مستقل مال ہے, ایک مہینے مزدوری کیا تنخواہ مل گئی, اس کا معاملہ ختم. اب اگلے مہینے مزدوری کر رہا ہے تو اس مال کا دوسرے مہینے والے مال کا پہلے والے مہینے کے مال سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ نیا مال ہے. تو اس لیے دونوں کا حول الگ الگ ہوگا. البتہ اگر مان لیجئے وہ 1 لاکھ روپے سے تجارت شروع کیا, اب اسی 1 لاکھ سے وہ فائدہ حاصل ہوا, اس کو 10 لاکھ ہو گیا, تو باقی جو 9 لاکھ ہے اس کا حول الگ نہیں ہوگا, اس کا اصل مال کے ساتھ ہوگا. جی شیخ اسی میں تھوڑا سا یہ کہ جیسے اگر کوئی شخص یہ جمع کرتے کرتے 11 مہینے تک جمع کیا, ابھی 1 مہینہ اس کا باقی ہے, اس سے پہلے وہ زکوٰۃ نکالنے کے ڈر سے یا کچھ اور کر کے وہ کوئی اور دوسری چیز خرید لے رہا ہے, تو اب ایسی حالت میں اس پر زکوٰۃ دیں گے یا نہیں؟ جیسے بائک ہو گئی یا اور کوئی گاڑی ہو گئی, ابھی میرا 1 مہینہ باقی ہے سال پورا ہونے میں, اس سے پہلے میں خرید لیتا ہوں. واضح ہے بھائی, واضح ہے, بالکل واضح ہے آپ کا سوال. دیکھیے ایک قاعدہ ہے فقہ میں جی, کہ التحیل علی اسقاط الواجب لا یجوز, یا التحیل علی ارتکاب المحرم لا یجوز, یا اس طرح کے الفاظ ہیں قاعدے کے. اس کا معنی یہ ہے کہ اگر کسی واجب چیز سے بچنے کے لیے آپ حیلہ اختیار کر رہے ہو تو آپ اس سے نہیں بچو گے, یا کسی حرام کام کو کرنے کے لیے کوئی حیلہ اختیار کر رہے ہو تو آپ اس سے نہیں بچو گے. آپ اس کو ایک دوسری مثال سے پہلے سمجھیے, پھر آپ اپنے مسئلے کو سمجھیے. جیسے کوئی آدمی رمضان کے مہینے میں سوچے کہ ابھی جو ہے جون کا مہینہ چل رہا ہے, بہت شدت کی پیاس لگتی ہے جون کے مہینے میں روزہ رکھنے سے, تو میں ایسا کرتا ہوں کہ 1 مہینے کے ٹور پہ نکل جاتا ہوں, سفر پہ, تاکہ مجھے روزہ نہ رکھنا پڑے, اور جب ٹھنڈیوں کا مہینہ آئے گا تو پھر میں قضا کر لوں گا. تو وہ سفر کس لیے کر رہا ہے؟ تاکہ روزے سے بچ جائے. تب ہم اس کہیں گے کہ نہیں, آپ کو روزہ رکھنا ہے سفر میں, آپ سفر فقط اس لیے کر رہے ہو تاکہ اس واجب سے آپ بچ جاؤ, تب جائز نہیں. اگر آپ کو ضرورت ہوتی سفر کی تو الگ مسئلہ ہے, لیکن آپ سفر فقط اس سے بچنے کے لیے کر رہے ہو, تب آپ اس سے نہیں بچو گے. اب آپ اپنے سوال کو اسی کی روشنی میں سمجھیے. اس کو دکھ رہا ہے کہ 1 مہینے بعد مجھے زکوٰۃ دینی ہے, ابھی اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے وہ پیسہ خرچ کرنے کی, بائک وغیرہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے, کہہ رہا چلو اس میں سے بائک خرید لیتا ہوں 1-1.5 لاکھ کی, تو 1-1.5 لاکھ کم ہو جائے گا تو نصاب سے نیچے آ جائے گا. تو نہیں, ایسی صورت میں اس کو زکوٰۃ نکالنی ہے, وہ زکوٰۃ سے نہیں بچے گا.